अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हिस्सा अव्वल एलिमेंट्री लेवल, सबक नंबर 16, जिसमें हम पढ़े पैसिव वॉइस और पास्ट टेंस। पैसिव वॉइस हम पढ़ चुके हैं, यानी माजी मजहूल का सबक हमारा हो चुका है। आज हम पढ़ेंगे मुजारे मजहूल, यानी प्रेजेंट एंड फ्यूचर में पास्ट टेंस। और दो कायदे हमने पढ़े थे, एक माजी मजहूल बनाने का यानी पैसिव वॉइस, और दूसरा मुजारे मजहूल। तो सबसे पहले ये तारीफ की गई कि पैसिव माजी मजहूल या मुजारे मजहूल कहते किसको हैं। तो वो फेल, वो वर्ड जिसके फाइल जिक्र ना किया गया हो, या तो वो मालूम ना हो, या किसी और वजह से, किसी रीजन से उसको जिक्र ना किया जाए, वो पैसिव वॉइस। बनाने का तरीका ये है कि माजी मजहूल में तो बिल्कुल आसान है। माजी मजहूल हमने बनाने के लिए कायदा किया था कि आखिर से पहले जेर और इससे पहले वाले हरफ को पेश दे देना। पहले हरफ को पेश और आखिरी हरफ से पहले वाले को जेर, यानी दोनों तरफ से। जैसे कहें कि माकबल आखिर को जेर दे दें और उससे पहले जितने भी उरूफ हैं मुतहर्रिक उनको पेशगी दी जाए, बात वही है। यानी सेकंड लास्ट को जेर देने के बाद, ये जैसे है सेकंड लास्ट को हमने तमाम में जेर दिया है, और उससे पीछे जो उरूफ थे, यहाँ फा है, यहाँ ज़ाद है, यहाँ नून है, यहाँ सीन है, यहाँ फा है, उन सबको पेश दे देना। या इसको दूसरा अंदाज ये कि पहले हरफ को पेश और आखिर से पहले वाले को जेर, यानी सेकंड लास्ट को जेर दे दें। ये माजी मजहूल का कायदा था। आज हम पढ़ेंगे मुजारे मजहूल का कायदा कि मुजारे मजहूल कैसे बनाते हैं। तो मुजारे मजहूल बनाना ये उससे भी आसान है, ज्यादा आसान है। वो कैसे कि अलामत मुजारे को पेश देना होता है। मुजारे मजहूल यानी पैसे वाइज प्रेजेंट एंड फ्यूचर मुजारे के लिए बनाने का आसान तरीका है कि उरूफ अतैन जो अलामत मुजारे है और उसको पेश दे दें। और माजी में सेकंड लास्ट को जेर दी, मुजारे में सेकंड लास्ट को जबर दे देंगे, बिल्कुल उसके अक्स में आ जाएंगे। वहां जबर जेर थी, यहाँ जबर है, तो मुजारे मजहूल बन जाएगा। देखिएगा और से, अलामत मुजारे पर पेश और आखिर से पहले पर जबर, आखिर से पहले वाले पर जबर, और माजी में जेर थी, मुजारे में जबर आ गई। उसकी मिसाल देख लें, यु फालू अस्मिता या फालू, तो सब में उर्फतैन को पेश दे दी। या यहाँ पहला पहला सीगा है, या फालू युफालू युदरबु युनसरु युस्माउ युफ्ताहु, तो उर्फतैन अलामत मुजारे को पेश दे दी। अब उसके बाद सेकंड लास्ट की तरफ आ जाए, माकबल आखिर जिसको हम कहते हैं। कबल आखिर युफालु, यहाँ आइन है, जबर है। युदरबु असमता यदरिबु, मालूम में एक्टिव में था जेर यदरिबु, लेकिन हमने जबर दे दी। युनसरु, स्वाद पर जबर है, एक्टिव था यनसुरु, स्वाद पर पेश दी, लेकिन हमने जबर में तब्दील कर दिया। युस्माउ, एक्टिव में था यस्माउ, यहाँ पहले से जबर मौजूद थी, लेकिन सिर्फ एक काम किया गया कि हुरूफ-ए-तैन को पेश दे दी गई, तो मुजारे मजहूल बन गया। युफ्ताहु अस्मिता यफ्ताहु, सेकंड लास्ट में जबर तो पहले से है, हुरूफ-ए-तैन को सिर्फ पेश दिया है। तो गोया के मुजारे मजहूल बनाने के लिए दो एक्शंस है। फर्स्ट हुरूफ-ए-तैन को पेश देना है, सेकंड लास्ट को जबर देना है। अगर हुरूफ-ए-तैन को पेश पहले से, कोई बात नहीं, हमारा आधा काम हो चुका, हम पे सेकंड लास्ट को सिर्फ जबर देंगे। और अगर सेकंड लास्ट को पहले से जबर है, कोई बात नहीं, हम पहला फंक्शन कर लेंगे, उर्फ तैन को पेश दे देंगे, तो मुजारे मजहूल बन जाएगा। वो है कि मुजारे मजहूल में उर्फ तैन को पेश होना, सेकंड लास्ट को जेर होना, ये दो काम होने जरूरी है। अगर पहले से इनमें से कोई एक मौजूद है, बहुत अच्छा, नहीं तो हमें करना पड़ेगा। अब आ जाए मिसाल, युफालु, यफालु वो अमल करता है, और युफालु उस एक से काम करवाया जाता है, अमल करवाया जाता है। अब देखिए, यदरिबु वो मारता है या मारेगा, और युदरबु वो एक मर्द मारा जाता है या मारा जाएगा। अच्छा, यनसुरु मदद करता है या मदद करेगा वो एक मर्द, और युनसरु मदद किया जाता है या मदद किया जाएगा वो एक मर्द, अब उसकी मदद की जाती है। यस्माउ सुनता है या सुनेगा, और युस्माउ सुना जाता है या सुना जाएगा उस एक मर्द को। यफ्ताहु खोलता है
یا کھولے گا، اور یفتح کھولا جاتا ہے یا کھولا جائے گا. تو علامت یعنی پیسو مضارع میں علامت مضارع کو پیش اور آخر سے پہلے والے کو زبر دیں گے، مضارع مجہول بن جائے گا. بہت آسان قاعدہ ہے. اب عملی طور پر کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں. جی سب سے پہلے ہمارے پاس غفرا یغفر، غفرا ماضی غفرا سے غفرا بن گیا، اور یہ غفرا سے غفرت بن گیا، کیونکہ ماضی کا قاعدہ تھا کہ سیکنڈ لاسٹ کو زیر اور اس سے پیچھے جو متحرک ہوں گے ان کو پیش دیں گے. اور مضارع کے لیے تھوڑا سے تبدیلی کے ساتھ کہ حروف عطین کو پیش، علامت مضارع کو پیش اور سیکنڈ لاسٹ کو زبر. جی تو گردانے پڑھیں گے. یغفرو. جی تو مضارع مجہول کیسے بنایا، کیا کیا؟ جو علامت مضارع ہے اس کو ہم پیش دے دیں گے اور سیکنڈ لاسٹ کو زبر دیں گے. اوکے جی بسم اللہ کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں. یغفرو، یغفرو، یغفرانی، یغفرانی، یغفرون، یغفرون، تغفرو، تغفرو، تغفرانی، تغفرانی، تغفرون، تغفرون، اغفرو، اغفرو، نغفرو. نغفرو. جی اب مؤنث تغفرو، تغفرو، تغفرانی، تغفرانی، یغفرن، یغفرنا، تغفرین، تغفرینا، تغفرانی، تغفرانی، تغفرن، تغفرنا، اغفرو، اغفرو، نغفرو. نغفرو. جی ایک مرتبہ ترجمہ کر لیتا ہوں. میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا، کوشش کریں کہ ہر ایک پڑھنے کی. جی معاف کیا جاتا ہے اس ایک مرد کو، یغفرو، معاف کیا جاتا ہے ان دونوں کو، یغفرانی، معاف کیے جائیں گے وہ سب، یغفرونا، معاف کیا جاتا ہے آپ ایک کو، تغفرو، معاف کیا جاتا ہے آپ دو کو، تغفرانی، معاف کیا جاتا ہے آپ سب کو، تغفرونا، معاف کیا جاتا ہے مجھے، اغفرو، اغفرو، معاف کیا جاتا ہے ہم سب کو، نغفرو، معاف کیا جاتا ہے اس ایک عورت کو، تغفرو، معاف کیا جاتا ہے ان دو عورتوں کو، تغفرانی، معاف کیا جاتا ہے ان سب عورتوں کو، یغفرنا، معاف کیا جاتا ہے ان دو عورتوں کو، آپ ایک تغفر، عورت کو، تغفرینا، معاف کیا جاتا ہے آپ دو عورتوں کو، تغفرانی، معاف کیا جاتا ہے آپ سب عورتوں کو، تغفرنا، معاف کیا جاتا ہے مجھے، اغفرو، معاف کیا جاتا ہے ہم سب کو. نغفرو. جی قاعدہ ذہن میں رکھیے گا. مضارع مجہول ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ تو آسان ہے. ماضی مجہول بنانے کے لیے سیکنڈ لاسٹ کو زیر اور اس سے پیچھے جو بھی متحرک لفظ ہوں گے ان کو پیش، ناصرہ سے نوسرا. اور مضارع مجہول بنانے کے لیے حروف عطین کو پیش اور سیکنڈ لاسٹ کو زبر دیں گے، ما قبل آخر کو زبر دیں گے. جی صبر اور تقوی اختیار کرنے سے اللہ تعالی کی غیبی مدد آتی ہے. کون مدد کیا جائے گا، کس کی مدد کی جائے گی؟ اس شخص کی مدد کی جائے گی جو صبر اور تقوی اختیار کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی غیب سے ان کے لیے مدد کے اسباب پیدا کر دیتے ہیں. انسان کو معلوم بھی نہیں ہوتا، جہاں ضرورت پڑی اور اللہ پاک اس کے لیے کوئی نہ کوئی منصوبہ بنا لیتے ہیں. جی تو ناصرہ سے نوسرا اور ناصرہ سے نوسرا مضارع مجہول پڑھیں گے. کوشش کروں گا میں ترجمہ کرنے کی، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا اور کوشش کریں ہر سننے والا وہ پڑھے. کہیں غلطی ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہو جائے گا. اب ینصرو سے یونصرو پڑھنا ہے. جی مدد کیا جاتا ہے وہ ایک مرد، ینصرو، آواز آپ کی کم ہے. ینصرو، مدد کیے جاتے ہیں وہ دو مرد، ینصرانی، مدد کیے جاتے ہیں وہ سب مرد، ینصرونا، مدد کیے جاتے ہیں آپ ایک مرد، تنصرو، مدد کیے جاتے ہیں آپ دو مرد، تنصرانی، مدد کیے جاتے ہیں آپ سب مرد، تنصرونا، مدد کیا جاتا ہوں میں ایک مرد، انصرو،
मदद की जाते हैं हम सब मर्द, नुनसरू, मदद की जाती है उस एक औरत की, तुनसरू, मदद की जाती है उन दो औरतों की, तुनसर, तुनसरानी, मदद की जाती है उन सब औरतों की, युनसरना, मदद की जाती है आप एक की, तुनसरीना, आप दो की मदद की जाती है, तुनसरानी, आप सबकी मदद की जाती है, तुनसरना, मेरी मदद की जाती है, उनसुरु, हमारी उनसरु, मदद की जाती है। नुनसरु। अच्छा, अभी मैंने तर्जुमा मुहावरे के तौर पर किया है, वरना तकती तर्जुमा ये है कि फेल पहले फाइल बाद में होना चाहिए, जैसे कि हम शुरू से करते आ रहे हैं जी। तो कायदा जहन में रखिएगा, यूनसर मुजारे मजूल बनाने के लिए रूफ अतैन को पेश, सेकंड लास्ट को जबर, मुजारे मजूल। यनसुरु से युनसरु, यगफिरु से युगफरु, आसान कायदा है जी। अगली किरदार है हमारे पास, जो जमीन पर किसी मजलूम की फरियाद सुनता है उसकी फरियाद आसमानों पर सुनी जाती है। जो जमीन पर किसी मजलूम की फरियाद सुनता है उसकी फरियाद आसमानों पर सुनी जाती है। सुनता है से मुराद सुनी, और जितना उसके बस में था उसकी दाद रसी की, उसकी मदद की, कोशिश की कि उसके जो भी मसाइल हैं उनको हल करने की। तो अल्लाह तबारक व ताला, वो रब जो आसमानों पे बैठा है, वो जमीन वालों की फिर दादरसी करता है। तो जब भी कभी भी मुमकिन हो ऐसा कि किसी की मदद करने का मौका मिल जाए, तो अगर आपके जहन में ये नहीं आए कि मैं इसकी मदद करूं, तो ये सोच लिया करें कि मैं अपनी मदद खुद कर रहा हूं, कि मेरे कोई काम अगर ऐसे मुश्किल होंगे तो वो ऊपर एक बैठा हुई जात है जो अकमल और कामिल है अपने इख्तियारात में, वो मेरा काम बना दे। जैसे कि हदीस शरीफ में भी आता है कि एक शख्स अगर किसी के काम में लग जाता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके 70 काम बना देते जी। सोमिया माजी मजहूल कैसे बना, सेकंड लास्ट को जेर और उससे पहले पीछे जो भी हरूफ मिले उनको पेश, माजी मजहूल समिया से सोमिया। मुजारे मजहूल हरूफ अतैन को पेश, सेकंड लास्ट को जबर, सेकंड लास्ट को जबर जी। मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, तर्जुमा आप कीजिएगा, आवाज थोड़ी ऊंची रखिएगा जी, कोशिश जी कीजिएगा आप बिल्कुल। तर्जुमा कीजिए। यसमाउ वो सुनता है, और युस्माउ सुना जाता है उसे को जी। युस्माउ, सुना जाता है उस एक मर्द को, युस्माआनी, सुना जाता है उन दो मर्दों को, युस्माऊन, सुना जाएगा उन सब मर्दों को, तुस्माउ, सुना जाता है आप एक को, तुस्माआनी, सुना जाएगा आप दोनों दो मर्दों को, तुस्माऊन, सुना जाता है आप सब मर्दों को, उस्माउ, सुना जाता है मुझे, नुस्माउ, सुना जाता है हमें, तुस्माउ, सुना जाता है उस एक औरत को, तुस्माआनी, सुना जाता है उन दो औरतों को, युस्माअना, सुना जाता है उन सब औरतों को, तुस्माईना, सुना जाएगा आप एक औरत को, तुस्माआनी, सुना जाएगा आप दो औरतों को, तुस्माअना, सुना जाएगा आप सब औरतों को, उस्माउ, सुना जाता है या जाएगा मुझे एक को, नुस्माउ सुना जाता है या सुना जाएगा हम सबको। जी। कायदा जहन में रखिएगा, माजी मजूल और मुजारे मजूल दोनों का आसान है। माजी मजूल बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सेकंड लास्ट को जेर और उससे पीछे जो भी है उनको पेश, जाइला से जोइला। और मुजारे मजूल बनाने के लिए सेकंड लास्ट को जबर, रुफेतैन को पेश, मुजारे मजूल यजआलु से युजआलु। हमें अल्लाह ताला ने बनाया है, काश हम उसकी की मर्जी के मुताबिक बन जाएं। ये दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह जैसे तू हमसे चाहता है हमें वैसे बना दे। और जैसे कि एक मसनून दुआ उसमें दे, अल्लाह हमें हमारी पेशानियों से पकड़ करके सीधे रास्ते पे चला दे,
یعنی اگر ہم نہ بھی چاہیں، ہمارا نفس نہ بھی چاہے، تو یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے. تو یا اللہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک مجھے اور آپ کو ایسا بنا دے جیسا اللہ ہمیں چاہتے ہیں، اور ہر قسم کے شرور اور فتنوں سے محفوظ فرما دے. جی، مضارع ماضی یجعلو، یجعلو بناتا ہے یا بنائے گا وہ ایک مرد، یجعلو بنایا جاتا ہے یا بنایا جائے گا اس ایک مرد کو. جی، گردان پڑھیں گے. عربی الفاظ میں اشارہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. یجعلو، یجعلانی، یجعلونا، تجعلو، تجعلانی، تجعلونا، اجعلو، نجعلو. جی، بہت اچھا. اب آگے مؤنث کا میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. بنایا جاتا ہے اس ایک عورت کو، تجعلو، بنایا جاتا ہے ان دو عورتوں کو، تجعلانی، بنایا جاتا ہے ان سب عورتوں کو، یجعلنا، بنایا جاتا ہے اب ایک عورت کو، تجعلینا، بنایا جاتا ہے اب دو عورتوں کو، تجعلانی، بنایا جاتا ہے اب سب عورتوں کو، تجعلنا، بنایا جاتا ہے مجھے، اجعلو، بنایا جاتا ہے ہم سب کو. نجعلو. جی، اب آ جاتے ہیں یہ چار بنیادی ابواب. کل بھی ان کی مثالیں کی. ضربا یضربو ماضی مجہول یعنی پیسے وائز کیا ہوگا؟ ضربا یضربو. نصر ینصر پیسے ہوگا نصر ینصر. سمع یسمع پیسے ہوگا سمع یسمع. فتح یفتح اور پیسو وائس فتح یفتح. مثالیں کل ہم پڑھ چکے ہیں. جی اچھا، یہاں یہ سلائیڈ میں بھی دیکھیے گا اسی طرح ہے تاکہ یہ بات کلیئر ہو جائے ہمیں. دیکھیں غفرا یغفرو اس سے فاعل غافر، ماضی مجہول غفرا، مضارع مجہول یغفر، اس مفعول مغفور. کیا مطلب؟ یہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، ماضی مضارع اس سے فاعل یہ تین ایکٹیو وائس کہلاتے ہیں. ماضی میں کام کیا ہے، حال یا پریزنٹ میں کام کیا ہے، اور کام کرنے والا ہے یہ ایکٹیو ہے. اور ماضی میں کام کروایا گیا ہے، مضارع میں کام کروایا گیا ہے، اور اس مفعول اس پر کام کیا گیا ہے. جیسے اب مثال آ گئی، ان ینتہو اگر وہ رک گئے، یغفر معاف کر دیے جائے گا، لہم ان کے لیے. خلق یخلق خالقن نئی مثال آ گئی. خلق پیدا کیا گیا اسے کو، یخلق پیدا کیا جاتا ہے، مخلوقن پیدا کی ہوئی کریشن اللہ کی. وہم یخلقون وہم سب اور وہ پیدا سب کیے جائیں گے، یخلقون پیدا پیدا کیے جائیں گے، کیے پیدا کیے جاتے ہیں جائیں یا گے کیے جائیں گے. بہت یا اچھا. کیے جائیں گے. رحمہ رحم کیا اس ایک نے، یرحم رحم کرتا ہے، راحم رحم کرنے والا، رحمہ اس ایک پہ رحم کیا گیا، یرحم اس ایک پہ رحم کیا جاتا ہے، مرحوم قابل رحم ہے، لعلکم شاید کہ تم معاف کر دیے ترحمون جاؤ، تم پر رحم کیا جائے، تم رحم تم پر کیے رحم کے جاؤ. معاف کر. رفع یرفع رافع رفع بلند کیا گیا اسے کو، یرفع بلند کیا جاتا ہے اسے کو، مرفوع بلند ہو گیا. کیف رفعت کیسے کیسا اس رفعت. کا بلند کیا جانا، جی، کیا جائے گا یا کیا جانا. کہہ رہے کہ وہ پوری گردانیں پڑھے اور دی گئی مثالوں سے اجرا بھی کریں، یعنی ان کی پوری گردان پڑھے، ماضی مضارع امر نہیں. اسماعیل کوشش کیجئے گا، ہو سکتا ہے اگر جب کہیں جائزہ ہو جائے تو کہیں پوری گردان یہاں سے نہ آ جائے، پورا ٹیبل اس گردان کا نہ لکھنا آ جائے. اللہ تعالیٰ کی چار نعمتیں ہیں کمال کی ہے. پہلی نعمت کیا ہے؟ غفر یغفر غافر غفر یغفر مغفور. یغفر کہتے ہیں کہ وہ معاف کر دے گا، پہلی اس کی نعمت مغفرت ہے، یا اللہ ہم سب کو لے دے. خالق یخلق خالق خلق یخلق مخلوقا دوسری اس کی نعمت اولاد ہے، اللہ پاک سب کو اولاد نصیب فرمائے، اناثا و ذکورا مذکر اور مؤنث دونوں. اور تیسرا راحم یرحم راحم
इरहम मन फिल अर्द यरहमुका मन फिस समा, अल्लाह की रहमत है, वसियत रहमे वसियत रहमती कुल्ल शै, अल्लाह पाक कहते हैं मेरी रहमत हर चीज पर वासित, वो हर चीज को शामिल है। और आखिरी चीज है, इंसान दुनिया में भी तरक्की मांगता है या अल्लाह आखिरत में भी हमें मनाजिल में, मरातिब में, दर्जात में तरक्की नसीब फरमाना। तो दुनिया में भी इंसान इन सब चीजों का मोहताज है, मांगे अल्लाह से, और आखिरत के लिए भी मांगिएगा। अल्लाह तबारक तआला हम सब पे इनसे ये मिसालें हम कल पढ़ चुके हैं। आज हम जो है मुजारे की मिसालें पढ़ेंगे। जी, और ये भी मिसालें शायद हम पढ़ चुके हैं। फतेहत माजी मजहूर वाहिद मुअन्नस, कोतिलू कोतेला कोतेला कोतिलू कत्ल किए गए, मारे गए। जुकिरा माजी मजहूर जब जिक्र किया जाता है। दुरिबत माजी मजहूर। और सुकीफू सुकीफा सुकीफा सुकीफू जहां भी पाए जाएंगे। तो आज हमारी मुजारे मिसालें। जी, पहली मिसाल आ गई, वला युज़लमून फतीला, फतीला, ला युज़लमू, ला युज़लमानी, ला युज़लमूना। मैंने नफी का माना साथ नहीं किया, वगरना साथ नफी और फिर दोनों को इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ हम मजहूर का माना करेंगे। दोनों थोड़ा सा इशारा करना मुश्किल हो जाएगा। अगर करना चाहें तो फिर ये होगा ला युज़लमू, ला युज़लमानी, ला युज़लमूना, यानी दोनों को इकट्ठा कर दिया जाएगा। तो ला युज़लम नहीं जुल्म किए जाएंगे, किए जाएंगे फतीला वो सब। खजूर की गुठली की झीली के बराबर भी। फतीला कितमीर, खजूर के अंदर तीन चीजें होती है जिसका अक्सर कुरान में जिक्र आता है। एक उसमें निशान पड़ा होता है, उसमें एक पतला सा धागा होता है। एक उसमें छोटा सा एक तरफ में सुराख छोटा सा बना होता है वो। और एक इसके ऊपर जो झीली जो होती है, तो यहाँ का गुठली के ऊपर जो झीली होती है ना, उसके बराबर भी नहीं किया जाए। सुम्मा फिर इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ, तुरजऊन, तुम लुटाए वो जाओगे, लौटाए जाओगे तुरजऊन। तुम सब। यरजिउ यरजिआने यरजिऊना, तरजिउ युरजाउ युरजाने युरजाऊना, तुरजाउ तुरजाने तुरजाऊना, तुम लुटाए जाओगे, तुम लुटाए जाओगे। अगर होता तरजिउन तुम लौटोगे, और तुरजाउन तुम्हें लुटाया जाएगा। युरसलु अलैकुम शुवादुम मिन नार, योरसल मजहूल आ गया ना। सेकंड लास्ट को जबर है, रुफेतैन को पेश है। यहाँ पर भी इन तीनों सिगों में देख लें। योरसलु भेजा भेजा जाएगा, जाएगा। योरसलु भेजा जाएगा, अलैकुमा तुम दोनों के ऊपर, शिवादुन शोला, मिन नार आग से, वइलल्लाह और अल्लाह की तरफ, तुरजउल उमूर, ये बात मुअन्नस का सीगा है, तुरजउ क्योंकि उमूर मुअन्नस का लफ्ज है, ठीक है। तुरजउल उमूर लौटाए जाएंगे, वापस किए जाएंगे उमूर, मामलात। जी, कुछ मिसालें और हैं, देखिएगा। वला युकबालु मिना शफा, गौर से देखिए, युकबालु सेकंड लास्ट को जबर, रुफेतैन को पेश। नहीं, काबला यकबिलु माना कबूल करना, और युकबालु नहीं कबूल किया जाएगा, शफाअतुन सिफारिश, मिना उससे, वला युकबालु और नहीं कबूल किया जाएगा, या नहीं कबूल किया जाएगा, मिना उससे सिफारिश मजहूल है। फला युखफ्फफु, ये भी मुजारे मजहूल है, अगरचे ये पढ़ेंगे हम लेवल 2 में। कैसे? सेकंड लास्ट में जबर है फा पर, और रुफेतैन को पेश है, आनुम नहीं हल्का किया जाएगा उनसे आजाद। वला हुम युनसरून पढ़ चुके हैं, युनसरू नहीं उनकी मदद की युनसराने, जाएगी। जी ना मदद की जाएगी। सतुगलबूना व तुहशरूना इला जहन्नम, सीन अनकरीब के माने के लिए, अनकरीब जल्दी। तुगलबून देखो मुजारे मौजूद है, सेकंड लास्ट, मगलूब हो जाएंगे। आइन लाम बा में से लाम को जबर है। अनकरीब तुम मगलूब होगे, शिकस्त खुर्दा हो जाओगे। व तुहशरूना ये भी मुजारे मजूल है, रुफैतैन को पेश है, सेकंड लास्ट को जबर है। और तुम जमा किए जाओगे, कहाँ पर? जहन्नम। सुम्मा फिर, यौम उस दिन, युक शफो देखिए सेकंड लास्ट जबर, रुफैतैन पेश,
کھول دی جائے گی عن ساکن پنڈلی. جی کچھ مثالیں مزید ہیں جس میں دو فعل دیے گئے ہیں. لا یسلو عما یفعل وهم یسلون. لا یسل نہیں سوال کیا جائے گا. یسلو سوال کیا جائے گا اور لا یسل نہیں سوال کیا جائے گا. عما اس چیز کے بارے میں یفعل جو وہ کرتا ہے. وہم اور وہ سب یسلو یسالان یسلون پوچھے جائیں گے سوال سوال کیے کیے جائیں جائیں گے. گے. وہ قضیہ ماضی مجہول آ گیا. سیکنڈ لاسٹ کو اور زید اور اس سے پہلے فیصلہ والے کو کیا فعل. جائے گا. فیصلہ کیا فیصلہ جائے گا کیا بینہم ان کے درمیان بالحق حق کے ساتھ. ولا یظلمون گزر چکا ہے اور ان پر ظلم. اور نہیں ظلم کیا جائے گا. سیکنڈ لاسٹ کو زبر ہے حروف تین کو پیش ہے. فی بیوت گھروں میں اذن اللہ اجازت دی اللہ نے ان ترفع یہ کہ وہ آواز وہ بلند کریں. وَيُذْكَرَ اور ذکر کریں اور فیہا ذکر اس کیے میں جائیں. اسمہ. تو یذکر ترفع دونوں مضارع مجہول کے سیغے ہیں. سیکنڈ لاسٹ کو زبر ہے حروف تین. ہاں ان کے آخر میں بھی زبر ہے یہ آگے ہم پڑھیں گے یان کی وجہ سے. ستکتب شہادتوں ان قریب یہ واحد بونس ہے. ستکتب ان قریب لکھ دیا جائے لکھی گی جائے گی شہادتوں ان کی گواہی. وَيُسْأَلُونَ اور پھر اور وہ ان سے پوچھے سوال کیا جائیں جائے گے گا. سوال کیے جائیں گے. بھائی دو سلائیڈیں رہ گئی مضارع مجہول اور ماضی مجہول کی مثالیں یکجا کی. یوفقو ماضی مجہول ہے. عن من یوفق ماضی مجہول ہے. مضارع مجہول ماضی مجہول. یعرف المجرمون بسیماہم فیؤخذ بالنواصی والاقدام. یعرف مضارع مجہول ہے حروف عین کو پیش. سیکنڈ لاسٹ کو زبر پہچانے جائیں وہ گے. پہچانے جائیں گے. اور یوفا کو مانا بہک جائیں گے یا بہکا دیے جائیں گے. عن من یوفق جو بہکنے والا ہوگا. یورف مانا پہچانے جائیں گے مجرمین ان کی نشانیوں سے. فیؤخذ یہ بھی مضارع مجہول ہے. یؤخذ پر پکڑے جائیں گے. بن نواسی والاقدام ادھر سے اور جیسے پکڑتے نا کسی کو ادھر سر سے اور ادھر پاؤں سے پکڑیں گے ایسے پھینکا جائے گا. وقضی الامر قضیہ ماضی مجہول ہے فیصلہ ہو جائے گا معاملے کا. وَإِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف ترجع الامور ترجع واپس کر دیے جائیں گے امور. قل کہہ دیجئے لا تسألون نہیں سوال کیے نہیں جاؤ گے پوچھا تم جائے گا. عما اس چیز کے بارے میں اجرمنا جو ہم جرم کریں گے اس کے بارے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا. لا تسألون نہیں پوچھے جاؤ گے تم جو ہم جرم کریں گے. ولا نسأل اور نہ ہم پوچھے جائیں گے عما اس چیز کے بارے میں تعملون جو تم عمل کرتے. جی اب یہاں مثالیں ہیں غائب حاضر متکلم کے اعتبار سے. ولا تحسبن الذین اور مت گمان کرو ان لوگوں کو جو قتلوا قتل کیے گئے. قتلا جو قتلا قتل کیے گئے. قتلوا جو قتل کر دیے گئے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں امواتا مردے. اللہ کہتے ہیں کہ یہ شان نہیں ہے جو میرے راستے میں جائے اور وہاں قتل کر دیا جائے اور وہ شہید ہو جائے تو اس کو تم مردہ بھی نہ کہو. بڑی زبردست زندگی انہوں نے پائی ہے. بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہے عند ربہم اپنے رب کے پاس. یرزقون پھر مضارع مجہول آ گیا پہلے اور ان ماضی کو مجہول رزق پھر دیا مضارع جاتا ہے. مجہول رزق رزق دیا دیے جاتا ہے یا جائیں گے. جائے گا. جی ولا تسأل عن اصحاب الجحیم کہا کہ آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا. لا تسأل نہیں سوال کیا جائے گا آپ سے جہنم والوں کے بارے میں. ثم پھر الیہ اسی کی طرف ترجعون تم تم سب سب لوٹائے کو جاؤ جانا گے. چاہو گے. متکلم کی سوال انی بے شک میں امرتو مجھے حکم دیا گیا حکم دیا ان گیا. اکون اول من اسلم یہ کہ میں ہو جاؤں پہلا وہ شخص جس نے اپنا سر اس رب کے لیے جھکا دیا کہ اللہ تیرے احکام میرے لیے جان. وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي اگر اگر وہ رجعت رجوع کریں إِلَىٰ رَبِّي اپنے رب لَوْ كَانَ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ اگر ہوتا اس معاملے میں ہمارے لیے کوئی چیز میں ما قتلنا ہا ہونا ہم نہ مارے جاتے یہاں پر ہم نہ مارے جاتے یہاں پر. وہ امرنا اور ہمیں حکم دیا گیا ہمیں ماضی حکم مجہول دیا ہے گیا. ہمیں حکم لنسلم لرب العالمین تاکہ ہم اس رب کے لیے اپنا سب کچھ جھکا دیں. تو الحمدللہ ہمارے دو سبق یعنی ماضی مجہول مضارع مجہول پیسے وائز
پاسٹ ٹینس پریزنٹ اور فیوچر مکمل ہوا الحمدللہ. بہت اہم سبق ہے, پھر دوبارہ کم آئے گا. کوشش کیجیے گا اس کو اچھی طریقے سے یاد کرنے کی. اللہ تبارک و تعالی ہمت دے سب کو اس کو ریوائز یاد کرنے اور عمل کرنے کی. ایک آیت ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کو, اس کی اطاعت کو اپنی عادت اور فطرت بنا لو. وَلَا تَوَلَّوْا عَنْهُ, اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت سے اعراض مت کرو, مت پھیر کے ادھر ادھر اور شیطان اور ادھر ادھر کے راستے میں. وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ, اور حالانکہ تم زندہ ہو, حیات ہو, سنتے ہو. وَلَا تَكُونُوا, اور نہ بنو ان لوگوں کی طرح, کالذین, ان لوگوں کی طرح, قالوا, جو کہتے ہیں, سمعنا, ہم نے سن لیا, ہم لا يسمعون, حالانکہ وہ سنتے نہیں. کیا مطلب؟ کہتے سنا تو ہے, عمل نہیں کرتے. تو عمل نہیں کیا تو یہ تو عام معقول ہے. کوئی اگر آپ کی بات سنتا ہے, ہاں جی سن لیا ہے, سن لیا, لیکن عمل نہیں کرتا, تو سننے کا کیا فائدہ؟ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. تو اچھے طریقے سے پہلے اور دوسرے باب غفارہ اور ناصرہ, اس سے ماضی مجہول اور مضارع مجہول ضرور سنائیے گا, اور ناصرہ سے لکھ بھی لیجیے گا. یہ ہوم ورک ہے.